انگلستان میں قبرستان کی ایک معین مدت مقرر کی جاتی ہے یا جگہ کم ہے اس کے لیے بھی, کئی سالوں کے بعد جب تین چاند کی پشتیں ختم ہو جاتی ہیں تو صفائی کر دی جاتی ہے. اسلام کے روح سے اس مدت کا کوئی تعین ہے کہ اسلام کی روح سے اس مضمون پر کچھ نہیں کہا گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک انسانی تاریخ نے ہمارے سامنے ایسی بے شمار مثالیں پیش کر دی ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ جن زمینوں پہ ہم پھر رہے ہیں ان کے نیچے کتنے مردے دفن ہیں. کیونکہ اگر آپ حساب لگائیں تو ایک دفعہ کی آبادی جب مرتی ہے ایک نسل کی, تو اس کی قبریں کتنی جگہ چاہیے. اب اس کو بیکورڈ کاؤنٹ کرنا شروع کریں, 5000 سال میں چاہے آبادی تھوڑی بھی تھی مگر مرنے والے بہت اکٹھے ہو گئے. تو بسا اوقات ہل چلاتے وقت ہڈیاں نکل آتی ہیں, وہ کھدائی کرتے وقت دوسرے کام کے لیے بیچ میں پورا انسانوں کے ڈھانچے نکل آتے ہیں. تو یہ مضمون ایسا ہے جس کا عقل اور حکمت سے بہت حد تک تعلق ہے اور انسان کی مجبوریوں سے بھی تعلق ہے, اس لیے ان باتوں کو خدا تعالیٰ نے تفصیل سے چھیڑا نہیں ہے. تو جہاں خدا نے تفصیل سے نہیں چھیڑا, ہم خام خواہ کیوں اپنی طرف سے ایسی باتیں کہہ دیں کہ دنیا کے لیے تکلیف کا موجب بن جائیں. یہ سوال ہے ظہور مہبیے آخر زمان